جب سے میں بہت چھوٹی تھی میں میری امی کو کہتی تھی ماما مائی ہارٹ از ہرٹنگ. جب میں بڑی ہوئی مجھے سمجھ آیا کہ مجھے انگزائٹی اٹیکس ہو رہے تھے فرام دی ایج آف 5. اس لیے ہمارا معاشرہ اور ہمارے کلچر نے میرے دماغ میں ایسی سینز کو نارملائز کرنے کی بہت کوشش کی. جب میں نے پہلے اینیمل ریسکیو شروع کیا لوگوں نے مجھے کوئی لفٹ نہیں دی, سب میرا مذاق اڑاتے تھے. بٹ آئی ڈڈ ناٹ کیئر دیٹ دے کالڈ می ویئرڈ بیکاز آئی نیو وٹ آئی واز ڈوئنگ واز رائٹ. بہت مشکل سے میں نے ایسی جگہ بنائی جہاں پہ وہ جانور جن پہ شدید ظلم ہوتا ہے, جن کی ہمارے معاشرے میں کوئی ویلیو نہیں ہے, مجھے ان کو عزت اور پیار کی زندگی دینی تھی. مجھے پسند نہیں جب کوئی مجھے اینیمل لور یا اینیمل ایکٹیوسٹ کہتا ہے. اٹ از سو ون ڈائمینشنل. میں یہ کام نہیں کرتی اسی مجھے جانوروں سے پیار ہے, میں یہ کام کرتی ہوں اس لیے میں نا انصافی سے نفرت کرتی ہوں, اسپیشلی آن دوز جو اتنے ویک ہیں کہ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے. میں یہ کام کوئی ریوارڈ کے لیے بھی نہیں کرتی. ایسی اندھی کٹن جو سڑک پہ رہتی تھی اس کو سکون اور سیفٹی دینا میرے لیے کافی ہے. تو اگر آپ کے بچے ہمارے کلچر کے اسٹینڈرڈ سے ویئرڈ ہے, آپ ان کی ویئرڈنس انکریج کریں. اٹس اے ریئلی گڈ تھنگ.